مانجیپور سے محمد نواز نعیم کے مطابق وزیر اعظم پاکستان کی خصوصی ہدایت پر شہریوں کے مسائل کا مؤثر حل، موقع پر کھلی کچہری نادرا ریجنل ہیڈ آفس کوئٹہ کے تحت نادرا زونل آفس ڈیرہ بگٹی بمقام صوبت پور میں زیر نگرانی نادرا آفس صوبت پور کے اے ڈی علی شیر جمالی اور نادرا آفس صوبت پور کے انچارج انتظار حسین جمالی میں منعقد ہوئی، جہاں پر شناختی کارڈ اور پے فارم کے مطابق جائز درپیش مسائل سن کر انہیں فوری طور پر حل کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی۔ اس موقع پر اے ڈی علی شیر جمالی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہریوں اور ارد گرد علاقے کے صارفین کے جو بھی جائز مسائل ہیں وہ ہم سے ملیں اور انشاءاللہ ان کی بہتر طریقے سے رہنمائی کر کے مسائل حل کیے جائیں گے، اور صوبت پور کی عوام کے لیے میرے آفس کے دروازے ہم وقت کھلے ہیں، انشاءاللہ جولائی میں بھی کھلی کچہری کا انعقاد کیا جائے گا۔ ضلع صوبت پور کی عوام اس کھلی کچہری میں اپنے مسائل پیش کریں، جنہیں ہم نادرا کے قوانین کے مطابق فوری حل کرنے کی کوشش کریں گے۔